بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم عزیز طلباء و طالبات. دا ایجوکیٹرز الکلیم کیمپس میں آن لائن کلاسز میں آپ کا خوش آمدید کہتی ہوں. تو عزیز طلباء و طالبات, جماعت چہارم کے عزیز طلباء و طالبات, ہفتہ نمبر تین میں ہمارا آج دوسرا دن ہے. تو عنوان ہمارا ہے اس میں صفت اور موصوف. اس میں صفت کل بھی ہم نے پڑھا تھا. اس میں صفت